بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، فلائٹ نیچر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر۔ اس وقت ہم وادی نیلم کے اندر موجود ہیں اور یہ روشن بیلا ایک گاؤں ہے جہاں پہ ہم نے اسٹے کیا ہوا ہے۔ تو یہ روشن بیلا کے مناظر آپ کو دکھاتا چلوں۔ ناظرین، بہت ہی خوبصورت گاؤں ہے، بہت ہی خوبصورت زندگی ہے یہاں کی۔ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں لکڑی کے چھوٹے چھوٹے گھر ہیں اور بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ گھر بنائے ہوئے ہیں۔ یہ دریا ہے، یہ وادی نیلم کے اندر بہتا ہوا یہ دریا نیلم اسے کہا جاتا ہے۔ یہ آج کل تو اس کا پانی تھوڑا سا بارش کی وجہ سے گندا ہوا ہے، ورنہ اس کا پانی سبز کلر میں ہوتا ہے اور بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے۔ یہ بارش ہونے کی وجہ سے پیچھے ندی نالوں کا پانی جو ہے وہ سارا کا سارا اس میں آتا ہے اور اس وجہ سے یہ آج کل جو ہے وہ پانی تھوڑا سا گدلا نظر آتا ہے، لیکن اس کے بہاؤ میں تیزی آئی ہے۔ بہاؤ پہلے سے تیز ہوا ہے کیونکہ بارش کا پانی اس میں شامل ہوا، تو جتنا پانی زیادہ شامل ہوتا ہے اتنا اس کا بہاؤ بھی بڑھتا چلا جاتا ہے۔ تو اس وقت ناظرین ہم روشن بیلا گاؤں میں موجود ہیں۔ یہ روشن بیلا گاؤں کے مناظر آپ کو دکھا رہا ہوں میں۔ یہ پیچھے جو ہے نا یہ بھی روشن بیلا کے گھر ہیں اور یہ پیچھے اس کے جنگل ہے، اوپر اونچے پہاڑ ہیں اور سامنے جو ہے اس کے بالکل یہ روشن بیلا کے سامنے یہ پہاڑوں کے مناظر آپ کو دکھا رہا ہوں میں۔ یہ اوپر سامنے وہ جو گاڑی جا رہی ہے وہاں پہ روڈ ہے، یہ تیجیاں کا مین روڈ ہے جو مظفر آباد سے آگے تاؤبڑ تک جاتا ہے۔ تو میں دریا کے اس پار ہوں چونکہ وہاں سے پل سے ہم نے کل کراسنگ کی تھی اور رات ہم نے ادھر اسٹے کیا تھا۔ آج صبح جو ہے وہ ہم نے اپنے سفر کا آغاز کیا۔ ابھی ہم پیدل ایک ٹریک پہ، یہ دیکھیں یہ آپ کو میں ٹریک دکھاتا چلوں۔ یہ پیدل ٹریک پہ ہم سفر کر رہے ہیں، یہ تقریباً آدھے گھنٹے کا سفر ہے۔ اس کے بعد ہم پیدل تیجیہ گاؤں میں پہنچیں گے جہاں پہ ہمارے دوست ہیں، ان کے پاس بھی ہم نے اسٹے کرنا ہے۔ تو میں نے سوچا کہ آپ کو یہ خوبصورت ویو جو ہے وہ خوبصورت نظارے جو ہیں وہ دکھا سکوں۔ تو یہ دیکھیں یہ اخروٹ کا درخت ہے، اخروٹ لگے ہوئے ہیں لیکن ابھی کچے ہیں۔ یہ اگست سپتمبر میں جا کے پکیں گے اور یہی اخروٹ جو ہے وہ اصل میں مزیدار ہوتے ہیں، جس کو دیسی اخروٹ کہا جاتا ہے۔ یہ یہاں کا لوکل اخروٹ ہے اور بہت ہی مزیدار ہے۔ یہ ناظرین اس وقت جو ہے وہ دریا کے کنارے کنارے ہم چل رہے ہیں۔ بہت خوبصورت منظر ہے، بہت خوبصورت جو ہے وہ ماحول ہے، بہت خوبصورت کیا کہتے ہیں سینریز ہیں ہمارے سامنے دیکھنے کو۔ بہت ہی پیارا سہانا موسم ہے۔ یہاں پہ دھوپ ضرور نکلی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس دھوپ کے اندر بالکل بھی کوئی کسی قسم کی گرمی محسوس نہیں ہو رہی۔ ہم پیدل چل رہے ہیں اور پیدل چلتے ہوئے بھی بہت ہی پیارا موسم ہے کہ کسی قسم کی کوئی گرمی نہیں ہے، کوئی پسینہ نہیں ہے اور بالکل ایسے ہے جیسے ہم فیبرری مارچ کے موسم میں جو ہے وہ لاہور میں ہوتے ہیں۔ تو یہ جو موسم ہے یہ ان لوگوں کی زندگی کا اور ان لوگوں کی صحت کا حسین راز یہی موسم ہے۔ یہ خوبصورت چھوٹے چھوٹے گھروں میں لکڑی کے گھر بنا کے اس میں رہنا اور یہ نیچرل لائف گزارنا، گھروں کے آگے چھوٹی چھوٹی سبزیاں، چھوٹی چھوٹی فصلیں لگاتے ہیں۔ یہ ہمیشہ اپنے گھروں کی سبزیاں استعمال کرتے ہیں۔ رات کو بھی ہم نے یہاں پہ جو ہے وہ ایک پھلیاں ہوتی ہیں، اس کا سالن بڑا مزیدار ہوتا ہے، وہ کھایا چاول کے ساتھ، زبردست، بہت مزہ آیا۔ اور ابھی ہم صبح صبح جو ہے وہ ناشتہ ہم نے کیا ہے کرمب کے ساتھ ہم نے ناشتہ کیا ہے۔ پالک نما سبزی ہوتی ہے اور اس میں ٹماٹر ڈال کے اس کو بڑا مزیدار بنایا جاتا ہے۔ تو یہاں کی مشہور جو ہے وہ گھریلو سبزیاں ہیں، قدرتی پانی، قدرتی زمین میں جو ہے وہ اگتی ہیں قدرتی پانی کے ساتھ اور بہت ہی مزیدار سبزیاں ہوتی ہیں۔ تو یہ اس وقت جو ہے ہم روشن بیلا گاؤں میں موجود ہیں اور یہاں سے ہم جا رہے ہیں پیدل تیجیہ گاؤں کی طرف اور وہاں پہ ہم آج کا دن اسٹے کریں گے اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ نیکسٹ اپنے سفر کا آغاز کریں گے۔ ان دعاؤں کے ساتھ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اجازت دیجیے ناظرین، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ اور اچھے کمنٹ کیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔